بہت شکریہ. یہ تھے عبدالسلام صاحب تھورار سے. اب میں پروگرام کے مہمان خصوصی اور غازی ملک سردار محمد ابراہیم خان کے فرزند سردار جاوید ابراہیم خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور آتی نہیں اور آج تو خیر ایسے ہی بہت مشکل وقت ہے میرے لیے تقریر کرنے کے لیے. دو تین فرسوں یا ترسوں صدر محترم آئے ہوئے تھے. میرا نیفیو ہے, مجھ سے چھوٹا ہے, میں اس کے نام سے بلاتا ہوں. تو کوئی بات ہونے لگی تو کہنے لگے کہ میں سب سے زیادہ جو مصروفیت میری رہتی ہے وہ پبلک اسپیکنگ رہتی ہے, کہیں جاتا ہوں آتا ہوں. تو کہنے لگے کہ مہمان خصوصی ہونے کے ناطے سے میری باری سب سے آخر میں آتی ہے اور اس وقت تک پنڈال جو ہے وہ پختہ چکا ہوتا ہے اور سونے والا ہوتا ہے. تو میں نے ان کو تجویز کی کہ آپ پری کنڈیشن یہ لگا دیں کہ مہمان خصوصی سب سے پہلے بولے گا. مجھے احساس ہے آپ لوگ بہت دیر سے بیٹھے ہوئے ہیں اور آج کی جو ترتیب ہے اس میں مجھے پچھلے 8-10 دن کہ جس بھائی کو میں جانتا ہوں وہ وہ شخص نہیں ہے جس کو آپ لوگ جانتے. مجھے بارہ 10 دفعہ 20 دفعہ 30 دفعہ 40 دفعہ یہ احساس ہوا کہ جو شخص مجھ سے تعزیت کرنے کے لیے آیا اصل میں مجھے اس کے پاس تعزیت کے لیے جانا چاہیے. ذکر ہو رہا تھا کہ سپریم کورٹ میں اس کو جانا چاہیے تھا, میں تو خالد آپس میں مجھے یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ غالباً آج صرف 2 یا 3 ایسے اشخاص ہیں دنیا میں جو اس کو اس کے فرسٹ نیم سے بلا سکتے ہیں. تو یہ بہت دفعہ ذکر آیا کہ اس کے جانے سے پہلے اس کے جانے کے بعد میں نے کبھی ہم نے آپس میں بھائیوں نے کبھی یہ سپریم کورٹ والے ایشو پہ میں نے کبھی اس سے بات نہیں کی, لیکن مجھے شدت سے یہ میرے دل میں ایک خواہش باقی رہے گی کہ میں نے وہ دن کیوں نہیں دیکھا جس دن وہ سپریم کورٹ گیا. میری دلی خواہش تھی کہ وہ سپریم کورٹ جاتا تاکہ اس دن یہ پتہ لگ جاتا کہ آپ کو بادل میں کیا فرق ہوتا. وہ ہمیں کبھی نہیں پتہ لگے. بارہا ذکر کیا گیا کہ جی کوشش کی جا رہی تھی, جی فلاں ہو رہا تھا, جی چیف جسٹس صاحب سے بات کی جا رہی تھی, جی کوئی اور طریقہ نکالا جا رہا تھا. میں سوچتا ہوں کہ کسی کو یہ معلوم نہیں تھا کہ وہ اور کوئی طریقہ نکالنا ہی نہیں چاہتا تھا. وہ تو دانستہ طور پہ اپنا موقف دے کے وہاں جانا چاہتا تھا اور ان کو بتانا چاہتا تھا کہ آپ لوگ حیر ہیں, آپ جن عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کا بیٹھنا جو ہے وہ اس لیے صحیح نہیں ہے کہ اور ہم جس ملک میں رہتے ہیں, ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں, ہم جس سیاسی نظام میں رہتے ہیں, اس میں خامیوں کا ایک انبار ہے. وہ بدترین قسم کی ایگزامپلز ہیں گورننس کے یا جوڈیشری کے. لیکن جس قوم کو انصاف نہیں ملے وہ قوم کسی جانب جا سکتی نہیں. بیسک ضرورت ہے آپ کی انصاف کا ملنا, اور وہ یہ غالباً اس کا ایک بڑا بہت بڑی یارڈ اسٹک تھی. لیکن باہر صورت وہ ہو گیا, نہ ہو سکا, میرے رب کی مرضی تھی یا نہیں تھی مجھے یہ بھی نہیں معلوم کہ رب اس طرح کے کاموں میں مداخلت کرتا ہے یا نہیں کرتا. لیکن ایک نظام ہے اس کا اور اس نظام نے جو بھی کچھ کیا وہ ہو گیا اور وہ چلا گیا. لیکن میرے دل میں ہمیشہ کسک رہی کہ کاش کہ وہ سپریم کورٹ کے سامنے جاتا اور پھر ہم دیکھتے کہ کیا ہونا تھا اس دن. بہرحال صورت وہ ہو گیا
और मेरे पास मैं जैसे आपसे पहले कहा था मेरी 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 और उसका जो रिश्ता था वो और तरह का रिश्ता, जाहिर हम भाई थे, मैं उसका बड़ा भाई था और उसका एक अजीब व गरीब किस्म का इतमाम था उसके पास, और मेरे से 3 साल छोटा था, मैं 74 साल का हूँ, 71 साल का था। अब इतनी लंबी जो सफ़र होता है उसमें तकल्लुफात ख़त्म हो जाते हैं आप, लेकिन कोई तरीका नहीं था, कोई तरीका नहीं था कि मैं कमरे के अंदर रहूँ, वो कड़ा लग आज फिर कभी मौका मिलेगा हम बात करेंगे। मैं शुक्रगुजार हूँ प्रेस क्लब का भी, आपका भी। मैं कुछ ज्यादा शौक से यहाँ नहीं आया था, क्योंकि मुझे पता था कि मुझसे बोला नहीं जाएगा, और मुझे ये भी पता था कि मेरे पास वो कुछ कहने को नहीं है जहाँ जो बाकी लोगों के पास कहने को। जब मैं यहाँ आ रहा था रास्ते में मुझे कुछ सोच रहा था, मुझे नासिर काजमी साहब की एक गुजल के 2 शेर याद आए जो बहुत मुनासिब हैं उसके लिए, मैं वो सुना के आपसे ज्यादा चाहूंगा। कि गए दिनों का सुराग लेके किधर से आया किधर गया, गए दिनों का सुराग लेके किधर से आया किधर गया, वो अजीब मानुष सच में भी था, मुझे तो हैरान कर गया। मैं तो देखो जगाने वाला, वो रात की नींद उतराने वाला, याद उसके जी में आई कि शाम होते ही घर गया। बहुत शुक्रिया।